اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم اقصہ اسلامک ایجوکیشن کے معزز سامعین و ناظرین اور امت محمدیہ کی مقدس ماؤں بہنوں السلام علیکم ورحمت اللہ وبرکاتہ امید کرتی ہوں آپ جہاں بھی ہوں گے اللہ کے فضل و کرم سے خیر و عافیت سے ہوں گے اور دعا گو ہوں کہ اللہ پاک آپ کو ہمیشہ صحت و سلامتی کے ساتھ پیار و محبت والی خوشیوں والی اتفاق اور اتحاد والی زندگی عطا فرمائے آپ کو کبھی کسی کا مختاج نہ بنائے آمین سامعین آج میں آپ کی خدمت میں 13 ربیع الاول کے دن اور بدھ کے دن کا ایک بہت ہی آسان مجرب اور طاقتور عمل لے کر حاضر ہوئی ہوں اس عمل کو اس وظیفے کو جو بندہ روزانہ پڑے گا انشاءاللہ بفضل خدا اللہ کی رحمت اس پر موسلہ دار بارش کی طرح ضرور برسے گی بہت ہی آسان عمل ہے اس کے فائدے برکات بہت ہی زیادہ ہیں یہ عمل کرنے سے انشاءاللہ آپ کے نصیب کا بند تالا کھل جائے گا ہاتھ اٹھاتے ہی آپ اللہ سے جو مانگیں گے آپ کو ضرور ملے گا چاہے وہ رزق ہو دولت ہو عزت ہو کامیابی ہو گھر ہو گاڑی ہو بنگلہ ہو لمبی عمر ہو آپ اللہ سے جو مانگیں گے انشاءاللہ آپ کو سب کچھ ملے گا بشرط یہ کہ آپ کا یقین پکا ہونا چاہیے آج کا جو عمل میں آپ کو بتانے جا رہی ہوں یہ بہت ہی خاص ہے رزق اور دولت کے لحاظ سے کاروبار کے لحاظ سے گھر میں خیر اور برکت کے لحاظ سے بڑا ہی طاقتور اور مجرب ہے اس عمل کو آپ نے بس پورے دھیان یقین توجہ سے کرنا ہے انشاءاللہ بفضل خدا حضور اقدس صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی آمد کی قسم یہ عمل کرنے سے آقا علیہ السلام کے وسیلے اور صدقے سے آپ اللہ سے جو مانگیں گے آپ کو ضرور ملے گا آج کا وظیفہ ان لوگوں کے لیے ہے جو پریشان حال ہیں پریشانیوں میں مبتلا ہیں رزق اور دولت کی پریشانی کاروبار نہیں چل رہا گھر میں تنگ دستی ہے کھانے پینے کے لیے چیزیں نہیں اور گھر میں اتنے بھی پیسے موجود نہیں کہ اگر کوئی مہمان وغیرہ آ سکے تو اس کی خاطر تواضع کی جائے تو وہ لوگ اس عمل کو اس وظیفے کو کر سکتے ہیں اس کے علاوہ جس کی جیب میں پیسے نہیں اس کی جیب خالی ہے گھر بچے مختلف قسم کی ڈیمانڈز کرتے ہیں کہ ہمیں یہ لا کے دیں ہمیں وہ لا کے دیں لیکن جیب میں پیسے موجود نہیں تو وہ لوگ اس عمل کو اس وظیفے کو کر سکتے ہیں یہ بہت ہی آسان عمل ہے اس کے فائدے برکات بہت ہی زیادہ ہیں یاد رکھیں جب بھی آپ پر مشکل وقت آ جائے تو اللہ کو یاد کیا کرو اللہ کو اللہ کے ناموں سے پکارا کریں آقا علیہ السلام پہ درود و سلام کا نذرانہ پیش کیا کریں نمازیں ادا کیا کریں اللہ کا شکر ادا کیا کریں آپ جس حال میں بھی ہوتے ہیں اس حال میں اللہ کا شکر ادا کیا کریں جو بندہ اللہ کا شکر ادا کرنے والا ہے اللہ کریم اسے کبھی بھی کسی چیز کی کمی نہیں آنے دیتا اس کی غیبی مدد کرتا ہے غیبی خزانوں سے اسے نوازتا ہے اس عمل کو آپ امیر بننے کے لیے کر سکتے ہیں غربت کو ختم کرنے کے لیے کر سکتے ہیں پریشانیوں مصیبتوں سے نجات پانے کے لیے کر سکتے ہیں اللہ کے فضل و کرم کا حقدار ٹھہرانے کے لیے کر سکتے ہیں چھوٹا سا عمل ہے اس کے فائدے برکات بہت ہی زیادہ ہیں وقت کی نزاکت کو مد نظر رکھتے ہوئے ہم اپنے مقصد کی طرف چلتے ہیں وظیفہ ذکر کرنے سے پہلے میری آپ سے گزارش ہے کہ ویڈیو کو آخر تک ضرور دیکھیے گا اور جن لوگوں نے ابھی تک میرے چینل اقصا اسلامک ایجوکیشن کو سبسکرائب نہیں کیا وہ نیچے موجود لال رنگ کے بٹن کو دبا دیں اور ساتھ موجود گھنٹی کے بٹن کو دبا دیں تاکہ میری ہر نئی آنے والی ویڈیو کی اپڈیٹ آپ تک بآسانی پہنچ سکے جزاک اللہ اسی کے ساتھ میری آپ سے گزارش ہے کہ میرے چینل پہ آپ کو جتنے بھی چینلز کا شارٹ آؤٹ دیا جائے ان چینلز پہ جائیں سبسکرائب کریں لائک اینڈ شیئر کریں ہمیں سپورٹ کریں آپ لوگوں کی سپورٹ ہماری کامیابی کا ذریعہ بنے گی اب میں آپ کو عمل بتانے لگی ہوں توجہ سے ملاحظہ فرمائیں آپ نے آج 13 ربیع الاول اور بدھ کے دن اس عمل کو اس وظیفے کو کرنا ہے اس کے علاوہ جب بھی آپ کو میری یہ ویڈیو ملے پورے سال میں جب آپ کا دل چاہے آپ اس وظیفے کو کر سکتے ہیں اسی کے ساتھ ایک اور ضروری بات سنتے چلیں اگر آپ اس وظیفے کو جمعرات اور جمعۃ المبارک والے دن کریں گے تو اس کی فضیلت اور زیادہ بڑھ جائے گی یعنی جمعرات اور جمعۃ المبارک کا دن آ رہا ہے ان عظیم دنوں میں اس مقدس وظیفے کو کریں اور ان تمام فوائد و فضائل سے مستفید ہوں
ہوں جن کا میں نے آپ کے ساتھ ذکر کیا ہے کرنا آپ نے یہ ہے کہ آپ کے پاس پورا دن ہوگا جب آپ کا دل چاہے آپ اس وظیفے کو کر سکتے ہیں سب سے پہلے آپ نے 11 مرتبہ درود ابراہیمی پڑھنا ہے درود ابراہیمی پڑھنا اس وظیفے کی شرط ہے سب سے پہلا کام آپ نے کرنا ہے 11 مرتبہ درود ابراہیمی پڑھنا ہے درود ابراہیمی پڑھنے کے بعد اپنے دائیں ہاتھ کی انگلیوں پہ آپ نے 8 مرتبہ یا عزیزو یا حمیدو یا ذل عرش المجید یا عزیزو یا حمیدو یا ذل عرش المجید آپ نے ان تمام اسماء اعظم کو اکٹھا پڑھ کر ایک تصور کرنا ہے اور اسی ترتیب سے آپ نے اپنے دائیں ہاتھ کی پانچوں انگلیوں پہ ان کلمات کو ان اسماء اعظم کو پڑھنا ہے یعنی آپ نے شہادت والی انگلی پہ ہاتھ رکھنا ہے تصور کرنا ہے کہ ہم یہ عمل کرنے لگے ہیں شہادت والی انگلی پہ آپ نے اپنے ساتھ تھم یعنی انگوٹھے کو ملا لینا ہے اور اس پہ ہاتھ رکھ کے آپ نے یا عزیزو یا حمیدو یا ذل عرش المجید ایک مرتبہ ہو گیا دوسری انگلی پہ ہاتھ رکھیں یا عزیزو یا حمیدو یا ذل عرش المجید تیسری انگلی پہ ہاتھ رکھیں یا عزیزو یا حمیدو یا ذل عرش المجید اسی ترتیب سے آپ نے اپنے ہاتھ کی پانچوں انگلیوں پہ ان اسماء اعظم کو پڑھنا ہے جب آپ پانچ مرتبہ ان کو پڑھ لیں تو پھر آپ نے شہادت والی انگلی سے شروع کرنا ہے اور پہلے جو تین انگلیاں ہوں گی ان پہ بھی آپ نے ان اسماء اعظم کو پڑھنا ہے یعنی پہلے پانچ مرتبہ پڑھنا ہے پانچوں انگلیوں پہ پھر بعد میں آپ نے تین مرتبہ پڑھنا ہے شہادت والی انگلی پہ اس کے ساتھ والی انگلی پہ اور تیسری انگلی پہ آٹھ مرتبہ آپ نے اللہ کے ان اسماء اعظم کا ورد کرنا ہے آخر میں پھر آپ نے 11 مرتبہ درود ابراہیمی پڑھنا ہے میں دوبارہ سے پڑھ کے بتانے لگی ہوں توجہ سے ملاحظہ فرمائیں یا عزیزو یا حمیدو یا ذل عرش المجید یہ ایک مرتبہ ہو گیا یا عزیزو یا حمیدو یا ذل عرش المجید یہ دو مرتبہ ہو گیا اسی ترتیب سے آپ نے 8 مرتبہ اسماء اعظم کو پڑھنا ہے اول آخر 11 مرتبہ درود پاک پڑھنا ہے اللہ سے آپ نے دعا کرنی ہے میں نے آپ کو وظیفہ پڑھ کے بتایا ہے اللہ کے نام پڑھ کے بتائے ہیں انگلش میں بھی میں نے لکھ دیا ہے اور عربی میں بھی میں نے لکھ دیا ہے تاکہ آپ کو پڑھنے میں آسانی ہو اول آخر جب آپ نے درود پاک پڑھنا ہے درمیان میں 8 مرتبہ اسماء اعظم کو پڑھ کے اللہ سے آپ نے خصوصی دعا کرنی ہے کہ مولا اس عمل کو میں نے خالص تیری رضا کے لیے کیا ہے اپنی رضا میں مجھے راضی فرما میری ہر حاجت کو پورا فرما ہر خواہش کو پورا فرما مجھے رزق اور دولت سے نواز دے کامیابیاں میرا مقدر بنا دے مولا مجھے گھر گاڑی بنگلے سے نواز دے یا اللہ میں جس چیز کا تجھ سے سوال کروں مجھے وہ چیز عطا کر جب بھی آپ نے دعا کرنی ہے تو آپ نے اللہ کو نبی کا صدقہ دے کر مانگنا ہے کہ یا اللہ اس مقدس مہینے کے صدقے اور آقا علیہ السلام کی آمد کے صدقے میرے حالات کو بہتر کر دے مجھے رزق اور دولت سے نواز دے کاروبار کو بلندیوں کی طرف لے جا اپنے خزانوں سے عطا کرنا غیبی مدد عطا فرما پریشانیوں مصیبتوں سے مجھے نجات دے اور مجھے ایسا بنا دے کہ میں تجھے پسند آ جاؤں میرے منہ سے نکلی ہوئی ہر بات کو پورا کر دے میرے مقدر کو چمکا دے نصیب کو بدل دے اور مولا مجھے ایسی ایسی جگہ سے رزق عطا فرما دولت عطا فرما جہاں سے میں نے کبھی گمان بھی نہ کیا ہو اور مجھے ایسی دولت عطا فرما میں تیری راہ میں خرچ کروں میں تکبر میں نہ آؤں اپنے لفظوں میں آپ اللہ سے دعا کریں انشاءاللہ بفضل خدا اللہ کی رحمت آپ پہ موسلا دار بارش کی طرح ضرور برسے گی اس عمل کو آپ نے آج 13 ربیع الاول کے دن سے لے کر پورے سال میں جب آپ کا دل چاہے آپ کر سکتے ہیں اس کے علاوہ اگر آپ اس عمل کو جمعرات اور جمعے والے دن اپنی زندگی کا معمول بنا لیں گے صرف 8 مرتبہ ہی آپ نے پڑھنا ہے جمعرات اور جمعۃ المبارک والے دن نماز عصر کے بعد آپ پڑھ لیں اس کے علاوہ عام روٹین میں جب آپ کا دل چاہے آپ اس وظیفے کو کر سکتے ہیں اس عمل کو آپ لازم کریں انشاءاللہ آپ کو فائدہ ضرور ہوگا ویڈیو پسند آئے تو لائک کریں شیئر کریں چینل کو سبسکرائب کریں انشاءاللہ پھر کسی نئے وظیفے یا اچھی معلومات کے ساتھ آپ کی خدمت میں حاضر ہوں گے تب تک کے لیے اللہ نگہبان